رحمت للعالمين ہیں جان محفل لاپ ہیں منزلیں جس جا پہ رک جائیں وہ منزل لاپ ہے اپنے جیسا ان کو کہنا غوغائے بوجال ہے اپنے جیسا ان کو کہنا غوغائے بوجال ہے باعث تخلیق عالم مدد حاصل لاپ ہیں تن دیئے طوفان عصیان کیا ڈبوئے گی مجھے تن دیئے طوفان عصیان کیا ڈبوئے گی مجھے آج تک وہ ڈوبے نہیں جن کا ساحل لاپ ہے شیر ہمدم گرچ شیری ہے مگر کافی نہیں شیر ہمدم گرچ شیری ہے مگر کافی نہیں وہ بیان ممکن نہیں جس کے قابل لاپ ہیں حضرت علماء اکرام